लाहौर विच लाहौर दी कपड़ी पछाणे लाहौर म्यूज बन गया लोरियां दी जाने लोरियां दी जान लोरियां दी जान अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू योर ऑन शो बूझो तो जीतो। मैं आपकी होस्ट अलीना हारून। आज हम हैं फोर्ट्रेस के शॉपिंग मॉल में, करने वाले हैं बहुत सारी बातें, देने वाले हैं आपको बहुत सारे इनाम। आपका छुपा हुआ टैलेंट लेकर आएंगे स्क्रीन पर, आपको एक ऐसा मौका देंगे जहां आप खुद को साबित कर सकते हैं और खूब सारा फन करेंगे। आज का प्रोग्राम बहुत ही मस्ती भरा होने वाला है, बहुत सारे इनाम लेकर आ गया है लाहौर न्यूज आपके पास। तो आपको मजीद इंतजार नहीं करवाते और लोगों से बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अनुषा मेहदी। क्या करते हो? मैं बी एस आई टी। जबरदस्त। मुझे बताओ, 10 रुपए का नोट देखा है जी? उस पर 10 कितनी बार लिखा होता है? 2 times। ओह नो। अगेन सोचो। दस रुपए के नोट पे 10 कितनी बार लिखा होता है? 3 times। नो। आई डोंट नो। क्या सुनाओगी? अरे एक आजकल सर्दियाँ तो हमारी स्किन बहुत, माइक पकड़ो नाउ, हमारी सर्दियों में स्किन काफ़ी ड्राई हो जाती है, तो ड्राई स्किन का फार्मूला ये है कि आप वैसलीन लें, उसमें गुलाब का अर्क, लेमन और इनको तीनों को चीज़ों को मिक्स करके आप लगाएं रात को, तो आपकी स्किन बहुत अच्छी हो जाएगी, मॉइस्चराइजिंग भी हो जाएगी और स्किन साफ भी हो जाएगी, क्लिनजिंग भी हो जाएगी। और न्यूज़ की तरफ से आप मिलेंगे। थैंक यू। वेलकम जी। इन्होंने आपको एक अच्छी टिप दी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। नायाब, क्या करते हो? कुछ नहीं, अभी स्टडी कर रही हूँ। क्या पढ़ रहे हो? मैं 9th में हूँ। ओके, क्या बनना है बड़े होकर? मॉडल। हाँ। और पढ़ना क्या है? बायो, बायोलॉजी का मॉडल से क्या था? कोई फील्ड भी ज्वाइन करनी है? ओके, आप ऐसा कर सकते हो ना, कोई फील्ड ज्वाइन करो साथ साथ आप मॉडलिंग, राइट? लेकिन स्टडी पूरी करनी जी इंशाल्लाह। ठीक है। काफ़ी ना मुझे बच्चों के मैसेज आते हैं इंस्टाग्राम पे, वो बताते हैं, तो मैं उनको हमेशा कहती हूँ पढ़ो। मैंने जब फील्ड में आई, मैंने अपनी ऑनर्स कंप्लीट किया, देन मैंने मास्टर्स किया, अब अगेन मेरी फ्लाइट है, आई एम गोइंग टू कनाडा फॉर फर्दर स्टडी। तो पढ़ाई हमेशा, चाहे आप कुछ भी बन जाओ, पढ़ाई पूरी कर से पहले या सबसे पक्का इंश्योर्ड। चलो सवाल करते, ठीक है? मुझे बताओ कि चांद का दर्जा हरारत, टेम्परेचर सबसे ज्यादा कब होता है? पूरे दिन में। पूरे दिन में, सुबह में, दोपहर में, शाम में, रात में, आधी रात में, सुबह में जब वो आता है। राइट, क्लैपिंग करो अपने लिए। क्या सुना? सॉन्ग। मेरे रश के कमर तूने पहली नजर, जब नजर से मिलाई मजा आ गया। मेरे रश के कमर तूने पहली नजर, जब नजर से मिलाई मजा आ गया। थैंक यू। वेरी नाइस। लाहौर न्यूज की तरफ से आपके लिए। थैंक यू। वेलकम जी। बड़ी क्यूट सी बच्ची थी, मॉडल बनना चाहती है, बहुत अच्छी बात है, ज़रूर आगे जाए, काम करना चाहिए लड़कियों को। और कोई भी फील्ड अच्छी बुरी नहीं होती, आपको खुद सही होना पड़ता है, वरना लेट मी क्लियर यू वन थिंग, चाहे आप डॉक्टर हो, चाहे आप मॉडल हो, चाहे आप कुछ भी हो, आप खुद ठीक हो, आप खुद शरीफ हो, कोई आपको कुछ नहीं कह सकता। किसी की दसी किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। नाम? मंतुषा। नाइस जैकेट। थैंक यू। चलिए फोर्ट्रेस से। गुड। मुझे बताओ कि खजूर का जो दरख्त होता है उसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? आई डोंट नो। बात नहीं, क्या बनना चाहती हैं आप? मैं डॉक्टर। किस चीज़ की? डेंटिस्ट। ओह, डेंटिस्ट। दान निकालोगी? चलो क्या सुनाओगी? सॉन्ग। रात के बचे तो यारा, मैं समझा नहीं इशारा, बोली तिक शब्दों में उसने बोल ही डाला, कहती घर पे चलो कुछ घंटे रह लूंगी, घर पे लूडो खेलूंगी, बोली दिल भी दे दूंगी। वेरी नाइस। लाहौर न्यूज की तरफ से आपके लेंगे। वेलकम जी। ये दांत निकालने वाली डॉक्टर बनेंगी, वो कहते ना तुम दांत क्यों निकाल रहे हो, फिर तो ये ऑफिशियल दांत निकालेंगी। किसी और से बात करें। अस्सलाम वालेकुम।
وعلیکم. آپ کا نام؟ مسز دستگیر. نشان عبد المومن. کون سی کلاس؟ فائیو. فور. ہاؤس وائف. ہاؤس وائف ہیں. چلے جی مجھے بتائیں یہ فوکس کی تو نہیں ہے؟ نو. پکا؟ بریک آؤٹ کی ہے. نہیں نہیں یہ جفر رہی فوکس کی تو نہیں ہے؟ نہیں. پکا نا؟ نہیں فوکس کی ہے. ارے یہ کرائم ہے. غلط بات یہ نہ پہنے ہم کسی کی جان لے کے آپ ایسے پہنیں گی. آج کل میں لوگوں کہتی ہوں بائیک آؤٹ کرو. خاص طور سے بہت بڑے برانڈ ہیں ان کے نام نہیں لینا چاہتی جو کھالوں سے بناتے ہیں. پلیز اگر ہم لینا بند کر دیں گے تو وہ یہ کرائم کرنا بند کر دیں گے. یہ تو ہے. تو اب آپ نیکسٹ ٹائم نہیں لیں گی ان شاء اللہ تعالیٰ. چلے جی اوکے. دونوں آپ کے بیٹے ہیں؟ ایک بھانجا ہے اور یہ بیٹا. اوکے ماشاء. کون زیادہ شرارتی ہے؟ دونوں ہی. دونوں ہی. کیا بننا چاہتے ہو؟ پائلٹ. فوجی. آؤ دونوں نے ماشاء اللہ اچھا ڈیسیزن لیا ہے. چلو جی سوال کرتے ٹھیک ہے. ایک کام ہے اسے کرتے ہوئے ہر انسان روتا ہے وہ کیا کام ہے؟ گھنٹی. کوئی بھی نہیں روتا. ڈیٹ ہو گئے بیٹا آج کے لوگ. کوئی روتا ہے پراپر. مار. کام ہے. مار اٹ سیلف کام نہیں ہے نا. آج کل تو بہت سے ایسے کام ہیں جو کر کے لوگ روتے ہیں. نہیں ہر کوئی روتا ہے چاہے کتنا بھی اسٹرانگ ہو کتنا بھی کچھ ہو. باکسنگ. نو. اگر رو گے تو پھر بیٹا باکسر ہی نہیں ہو. آپ تو تقریباً ڈیلی کرتی ہوں گی اگر کرتی ہیں تو. جو گھر کے کام ہوں گے. تو سوچے کیا کام ہے جو کرتے ہوئے ہر انسان روتا ہے. دیکھیں میں ہاؤس وائف ہوں تو ڈیفینیٹلی کچن کا کوئی ہوں گے کام. کیا ہے سوچیں دماغ لڑائیں. چولہا. برتن. آگ. آگ. سوچو. برتن دھونے. برتن دھوتے ہوئے کبھی روئی ہیں؟ پیاز کٹنگ کرتے ہوئے. پیاز کٹنگ کرتے ہوئے. کلیپنگ کرو اماں کے لیے. ویری نائس. چلے جی کیا سنائیں گی آپ؟ میں بیوٹی ٹپس بتاؤں گی. اور آپ؟ جوک پوٹری. کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز کیا ہے لوح قلم تیرے ہیں. ایک تھا ڈاکٹر اور ایک تھا پیشنٹ. ایک تھا ڈاکٹر اور ایک پیشنٹ تھا. پیشنٹ آیا اور کہتا ڈاکٹر میرے پیٹ میں بہت درد ہو رہی ہے. اور ڈاکٹر کہتا ہے تمہیں. ڈاکٹر نے سوچا کہ وہ ڈاکٹر کہتا ہے تمہیں گوشت کی کمی ہے. جب جو اس کا ڈاکٹر نے کہا تم جا کے گوشت کھا کے آ. وہ جب گیا تو 10 کلو گوشت کھا کے آیا. وہ جب واپس آیا کہ کہتے ہیں ڈاکٹر کہتا ہے کتنا گوشت کھایا. اس نے کہا 10 کلو. ڈاکٹر اسی وقت بے ہوش ہو گیا. اور کہتے ہیں اور کہتے ہیں اس نے ہلکے سے تھپڑ لگایا تو ڈاکٹر واپس ہوش میں آ گیا. اور کہتے ہیں اس نے پھر دوبارہ کہتے ہیں پیشنٹ کہتا مجھے اور اب میرے دانتوں میں اور پیٹ میں اور زیادہ درد ہو رہی ہے. اس نے کہا دودھ تمہیں کیلشیم کی کمی ہے تم جا کے دودھ پی کے آؤ. تو وہ جب گیا تو وہ 8 کلو دودھ پی آیا. جب وہ واپس آیا تو ڈاکٹر کہتا کتنا کلو دودھ کتنا دودھ پیا. وہ کہتا 8 کلو. ڈاکٹر پھر بے ہوش ہو گیا. اس نے اس بار زور کا مارا. ڈاکٹر نے اٹھا اور اٹھ کے اس کو نکالا. اور کہتا پاگل ہو کسی اور جا کے چیک کرو. اتنا لمبا جو ہو گیا. بھائی کلیپنگ کر دو بھائی کے لیے. آپ کیا سنائیں؟ میں ونٹر کے لحاظ سے بیوٹی ٹپ بتا دیتی ہوں. آج کل جیسے جو ہے اسکن ہمارے ڈرائی ہو رہی ہے تو ہربل ٹرپ ہے. بالکل سمپل سی ہے. آپ دہی میں دہی لے کے ایک چمچ اس میں ایک چمچ بیسن مکس کر کے اپنی جلد پہ جو ہے اس کا مساج کریں تو آپ کی جو ہے جلد بالکل اتنی اسموتھ ہو جائے گی. بہت اچھی ہوگی. سمپل سی ٹرپ. زبردست. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گیا. تھینک یو. تھینک یو. ویلکم. جی انہوں نے بہت اچھی جو ہے وہ ایک ٹپ بتائی ہے. امید ہے کہ آپ کو یہ جو ٹپ ہے وہ پسند آئی ہوگی. خیر اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ انتظار کر رہے ہیں تو ان مزید لوگوں کو انتظار نہیں کرواتے اور ان سے بات. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ آپ کا نام؟ میرا نام نسیم ہے. میں روزہ سے. کون سی کلاس؟ پریپ. فور. آپ کیا کرتی ہیں؟ ہاؤس وائف. ماشاء اللہ بڑی پیاری آنکھیں ان کی. کس پر گئی ہیں اس کی آنکھیں؟ اس کی اپنے پاپا پہ گئی. پاپا پہ گئی ہیں. چلے جی مجھے بتائیں اگر 3 بلیاں 3 چوہوں کو کھانے میں 3 منٹ لگاتی ہیں تو 10 بلیاں 10 چوہوں کو کھانے میں کتنا ٹائم لگائیں گی؟ 10 منٹ. نو. اگر
اتنا ہی ایزی ہوتا تو یہ کوشچن نہ ہوتا. شعر سناتا ہوں. ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے, ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے, بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا. ویری نائس. اور آپ میں ایک ریسیپی بتاؤں گی آپ کو, ٹھیک ہے؟ تو آلو کی یعنی کہ پٹاٹو چپ, آلو کو لے کر اس کو بوائل کریں, ٹھیک ہے؟ اس کے اندر آپ نے چکن کو بوائل کر کے اس کو ڈال لیں, اس کے اندر کالی مرچ اور تھوڑا سا نمک ڈال لیں اور اس کو مکس کر لینا ہے. اس کے بعد آپ نے جو ہے نا انڈے کو پھیننا ہے اور اس کو کرمز لگا کے اس کو فرائی کر لینے ہیں, اور کیچپ یا کسی بھی سوس کے ساتھ آپ استعمال کر سکتے. ویری نائس. لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گئے. ویلکم. جی بڑا مزہ آیا, مگر میں کہوں گی اس بچے کی ماشاء اللہ آنکھیں بہت اٹریکٹیو تھیں, تو پیرنٹس کو چاہیے کہ نظر اتارا کریں, کیونکہ وہ بالکل اٹینشن ایک دم سیک کر رہی تھی, تو ماں کو چاہیے کہ نظر اتارتی رہا کریں. کسی اور سے بات کریں. السلام علیکم. نام؟ مسز عمران. علی حمزہ. میرا. کون سی کلاس؟ پریپ. فائیو. کیا کرتی ہیں؟ ہاؤس وائف. چلے جی, مجھے بتائیں, روٹی بنا لیتی ہیں؟ جی. روٹی کھاتے ہو؟ یس. آپ کھاتی ہیں؟ روٹی کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ روٹی کو انگلش میں چپاتی. نو. چپاتی انگلش میں نہیں کہتے ہیں, یہ مینیو والے چپاتی لکھ دیتے ہیں جو کہ غلط ہے, اٹس ناٹ اے انگلش. آئی ڈونٹ نو. روٹی کہتے ہیں؟ نو. کوئی نہیں, کیا سناؤں؟ آپ کیا سنائیں؟ دل دل پاکستان, جا جا پاکستان, ایسی زمین اور آسماں ان کے سوا جانا کہاں, بڑھتی رہے یہ روشنی, چلتا رہے یہ کارباں, دل دل پاکستان, جا جا پاکستان. جی میں آپ کو شعر سناؤں گی. ہاتھ الجھے ہوئے ریشم میں پھنسا بیٹھے ہیں, ہاتھ الجھے ہوئے ریشم میں پھنسا بیٹھے ہیں, اب بتا کون سے دھاگے کو جدا کس سے کریں. کس کا یہ شعر؟ یاد نہیں. یہ لے, لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے. ویلکم. بہت اچھا شعر تھا. ہاتھ الجھے ہوئے ریشم میں پھنسا بیٹھے ہیں, کس دھاگے کو کس سے جدا کرے, سم تھنگ. اٹس ویری نائس. اٹ ہیز اے سم اسٹوری بیہائنڈ جس نے یہ لکھا ہوگا. کسی اور سے بات. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ نظر کا ناصر. حمدہ ناصر. بیبی کا نام؟ آپ بتاؤ نام اپنا. یہ آپ کی؟ میری پوتی ہے. یہ پوتی ہے. آپ کی بیٹی ہے؟ نہیں نہیں. یہ بھائی ہیں؟ نہیں, بیٹا ہے میرا. ماموں ہیں؟ چاچو ہیں. چاچو ہیں تو بتائیں نا. چلے جی سوال کرتے ہیں آپ سے, ٹھیک ہے؟ وہ کون سا جاندار ہے جو 6 دن تک اپنی سانس روک سکتا ہے؟ بڑا خطرناک سا ہوتا ہے, لوگ اس سے ڈرتے ہیں, اس میں زہر ہوتا ہے. سنیک ہی ہوگا. چھوٹا ہوتا ہے سائز, چھوٹا بھی نہیں ہوتا, اتنا ہوتا ہوں. وہ تو نہیں جو کلر بدلتا ہے, اس کا کیا نام؟ گڑ. اتنا تو نہیں ہوتا وہ. گڑ کتنا نہیں پوچھا. بارش کا زہر بہت تیز ہوتا ہے, شاید کوئی کوئی نسل کا تو سانپ سے بھی زیادہ تیز ہوتا ہے. ارے اتنی ہیلپ کر دی ہے, دماغ لڑاؤ. کیا سنائیں گی؟ میں ریسیپی شیئر کروں گی. ایک منٹ بیٹا, یہاں کھڑے ہو جاؤ آپ. میں گرین چائے کی ریسیپی آپ کو کرنی ہوں شیئر. کہوا جب آپ نے گرین ٹی بنانی ہے تو بوائل ہوگا پانی, تو اس میں آپ نے کہوا ڈال دینا گرین, اور جیسے وہ 15-20 منٹ آپ نے لازمی اس کو پکانا ہے,
جیسے وہ پک جائے تو پھر اس میں آپ نے دودھ ایڈ کرنا ہے اور پھر دیکھیے گا کہ آپ وہ کتنی مزیدار اور پنک کلر کی چائے بھی آئے گی, اس کا کلر بھی بڑا پیارا آئے گا اور آپ کو اچھی لگے گی. تینوں اتنا میں پیار کراں, ایک پل وچ سو بار کراں, تو جاوے جے مینوں چھڈ کے موت دا انتظار کراں. کہ تیرے لیے دنیا چھوڑ دی ہے, تجھ پہ ہی سانس آ کے رکے, میں تجھ کو کتنا چاہتا ہوں یہ تو کبھی سوچ نہ سکے. کچھ بھی نہیں ہے یہ جہاں, تو ہے تو ہے اس میں زندگی, اب مجھ کو جانا ہے کہاں پہ, تو ہی سفر ہے آخری. کہ تیری اور مجھ کو لے کے چلیں دنیا بھر کے سب راستے, میں تجھ کو کتنا چاہتا ہوں یہ تو کبھی سوچ نہ سکے. تیرے لیے دنیا چھوڑ دی ہے, تجھ پہ ہی سانس آ کے رکے, میں تجھ کو کتنا چاہتا ہوں یہ تو کبھی سوچ نہ سکے. تھینک یو. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے ویری نائس. جی بہت پیاری فیملی آئی ہمارے پاس اور بڑی اچھی انہوں نے جو ہے وہ ریسیپی وغیرہ شیئر کی. جی ٹائم ہو گیا ہے چھوٹی سی بریک کا, تو جاتی ہوں پھر آتی ہوں. لیٹس ہیو اے بریک.